बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, जन्नत की असल ज़िंदगी कैसी होगी? वहाँ हमारा रहन सहन कैसा होगा? हम वहाँ अपने रब की अनगिनत नेमतों से कैसे लुत्फ़अंदोज़ होंगे? जन्नत में कौन कौन सी नेमतें मिलेंगी? इन तमाम चीज़ों के बारे में कोई इंसान तसव्वुर भी नहीं कर सकता। जन्नत एक ऐसी सलामती वाली जगह है जो अल्लाह तबारक व तआला ने ईमान वालों के लिए बनाई है। इसमें ऐसी ऐसी नेमतें तैयार कर रखी हैं कि जिनका कोई इंसान तसव्वुर भी नहीं कर सकता। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि मैंने अपने नेक बंदों के लिए ऐसी ऐसी नेमतें तैयार कर रखी हैं कि जिनको किसी आँख ने न देखा और ना ही किसी कान ने सुना और ना ही किसी के दिल में इनके बारे में कोई ख्याल गुजरा। जन्नत ऐसी पाकीज़ा जगह है कि जहाँ ना कोई दुख और तकलीफ़ होगी और ना ही कोई गम होगा, ना बीमारी होगी और ना ही बुढ़ापा आएगा, जो ईमान वालों को उनके ईमान और अच्छे आमाल के सिले में अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से अता होगी। कुरान मजीद में इरशाद होता है कि जो लोग ईमान लाए और नेक अमल किए, उन्हें हम ऐसे बागों में दाखिल करेंगे कि जिसके नीचे नहरें बहती होंगी और वो उनमें हमेशा हमेशा रहने वाले होंगे। उनके लिए वहाँ पाकीज़ा औरतें होंगी और हम उन्हें घनी छाँव में रखेंगे। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स अल्लाह ताला से 3 बार जन्नत का सवाल करता है तो जन्नत कहती है कि ए अल्लाह, इसे जन्नत में दाखिल कर दे। और जो शख्स दोज़ख से 3 बार पनाह चाहता है तो दोज़ख कहती है कि ए अल्लाह, इसे आग से पनाह दे दे। सुबहान अल्लाह। नाज़रीन, जन्नत अरबी में ऐसे बाग को कहते हैं जो सरसब्ज और घने दरख्तों की वजह से ज़मीन को छुपा दे। जन्नत का लफ्ज़ बहिश्त के लिए इस्तेमाल होता है, जिसका मतलब है पोशीदा और छुपी हुई चीज़। कुरान मजीद में जन्नत का लफ्ज़ 66 मरतबा इस्तेमाल हुआ। जन्नत ऐसा मुकाम है कि जहाँ ऐसी ऐसी नेमतें, राहतें, लज्जतें और ऐशो आराम होगा कि दुनिया में रहकर उनका तसव्वुर करना और उन नेमतों को बयान करना मुश्किल है। कुरान मजीद में जन्नत के मुख्तलिफ नाम बयान हुए। उनमें दारुल सलाम यानी सलामती वाला घर, दारुल खुल्द यानी हमेशा रहने का मस्कन, दारुल मकामत यानी दिल नशीन महल, दारुल आखिरा यानी आखिरत का घर और मकामुल अमीन यानी अमन व सलामती और आफियत की जगह। और इसके अलावा जन्नत को जन्नतुल मावा, जन्नतुल अदन, जन्नतुल नईम और जन्नतुल फिरदौस के नाम से भी बयान किया गया। नाज़रीन, जन्नतुल अदन जन्नत का एक नाम है और एक रवायत के मुताबिक ये तमाम जन्नतों का मजमूई नाम है और सब जन्नतें जन्नतुल अदन हैं। जन्नतुल अदन जन्नत का दरमियानी और सबसे बुलंद तरीन हिस्सा है। ये जन्नत तमाम जन्नतों से ऊंची है। हज़रत सईद बिन मुसैयद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि जन्नतुल अदन वो जन्नत है जिससे अल्लाह तबारक व ताला का अर्श सजा हुआ है। जन्नतुल मावा, अरबी में मावा ठिकाने को कहते हैं क्योंकि यही मोमनों का असल ठिकाना है, इसलिए इस जन्नत को जन्नतुल मावा कहा जाता है। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि यही वो जन्नत है जहाँ हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम और दूसरे फरिश्ते जाकर आते हैं। हज़रत काब अहबार रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि जन्नतुल मावा वो जन्नत है जिसमें सब्ज़ रंग के परिंदे रहते हैं और इन्हीं परिंदों में शुहदा की रूहें रहती हैं। जन्नतुल फिरदौस, नाज़रीन, फिरदौस का लफ्ज़ जन्नत के आला व रफ़ा दर्जे के लिए बोला जाता है। हज़रत लईस रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि फिरदौस अंगूरों के बाग वाली जन्नत है। ये ऐसी जन्नत है कि जहाँ बहुत सारे दरख्त हैं। इसकी ज़मीन दरख्तों के पत्तों और टहनियों से छुपी हुई है। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम जब भी जन्नत मांगो तो जन्नतुल फिरदौस ही मांगो, क्योंकि वह सबसे आला और बेहतरीन जन्नत है। इसके ऊपर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का अर्शे मुअल्ला है और जन्नत की तमाम नहरें इसी जन्नतुल फिरदौस से जारी होती हैं। जन्नतुल नईम यानी नेमतों वाली जन्नत, जन्नत चूँकि खाने पीने, लिबास, सूरतें, पाकीज़ा हवाएँ, खूबसूरत मनाजिर और वसी व अरीज़ महल्लात की नेमतों पर मुश्तमिल है, इसलिए इसे जन्नतुल नईम भी कहा जाता है। अल मुकामुल अमीन यानी अमन व सलामती की जगह, जन्नत चूँकि अमन व सलामती वाली जगह है, वहाँ ना कोई फ़िक्र होगी और ना ही कोई परेशानी।
اور نہ ہی نعمتوں کے چھن جانے کا خوف ہوگا، بلکہ جنت میں ہر طرح کا امن و سکون اور راحت و آرام ہوگا۔ اس لیے اس کو المقام الامین کہا گیا۔ جنت کا ایک نام دار الخلد ہے، یعنی ہمیشہ رہنے والا گھر۔ اہل جنت چونکہ ہمیشہ ہمیشہ اس میں رہیں گے اور کبھی نکالے نہیں جائیں گے، اس لیے اسے دار الخلد کہا جاتا ہے۔ دار السلام یعنی سلامتی والا گھر۔ جنت اس نام کی سب سے زیادہ حقدار ہے، کیونکہ جنت ہر قسم کی آفت اور مصیبت سے پاک امن و سلامتی کی جگہ ہے، اس لیے اسے دار السلام کہا جاتا ہے۔ جنت کو دار السلام اس لیے بھی کہا جاتا ہے کہ یہاں سب ایک دوسرے پر سلامتی بھیجیں گے، انبیاء بھی ایک دوسرے پر سلامتی بھیجیں گے اور فرشتے بھی سلامتی بھیجیں گے، اور اللہ رب العزت کی طرف سے بھی سلام کا تحفہ ارشاد فرمایا جائے گا۔ جنت کی زمین کا رنگ زعفران جیسا اور خوشبو کستوری جیسی ہوگی۔ جنت اتنی وسیع و عریض ہوگی کہ حضرت سہیل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جنت میں ایک چھڑی کے برابر کی جگہ پوری دنیا اور اس کی ہر چیز سے بہتر ہے۔ جنت میں ایک اینٹ سونے کی اور ایک چاندی کی ہے، اس کی مٹی زعفران کی اور گارا کستوری کا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم نے عرض کیا، یا رسول اللہ، جنت کو کس چیز سے بنایا گیا ہے؟ تو ارشاد فرمایا کہ اس کی ایک اینٹ سونے کی اور ایک چاندی کی ہے، اور اس کا گارا کستوری کا ہے، اس کی مٹی زعفران کی اور اس کے سنگریزے یاقوت اور موتیوں کے ہیں۔ جو اس میں داخل ہوگا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نعمتوں میں ہوگا، کبھی تنگی نہ دیکھے گا اور نہ ہی اسے موت آئے گی، نہ کپڑے بوسیدہ ہوں گے اور نہ ہی جوانی کبھی ڈھلے گی۔ حضرت مجاہد رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جنت کی زمین چاندی کی اور مٹی کستوری کی ہے، اس کے درختوں کے تنے چاندی کے ہیں اور شاخیں زمرجد اور موتیوں کی ہیں، اور پتے اور پھل اتنے نیچے ہوں گے جو کوئی کھڑا ہو کر کھانا چاہے تو اسے کوئی دقت نہیں، جو بیٹھ کر کھانا چاہے تو اسے بھی کوئی دقت نہ ہوگی، اور جو کوئی لیٹ کر کھانا چاہے تو اسے بھی کوئی تکلیف نہ ہوگی، یعنی اس کے پھل بالکل قریب ہوں گے، حتیٰ کہ کھڑا ہونے والا اور بیٹھنے والا شخص بآسانی اسے لے سکے گا۔ جنت میں سبھی لوگ جوان ہوں گے۔ حضرت اکرمہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اہل جنت مرد اور عورت دونوں ہی 33 برس کے جوانوں کی طرح ہوں گے، اور ان کے قد حضرت آدم علیہ السلام کے موافق 60 ہاتھ ہوں گے، اور ان کے بدن پر بال نہ ہوں گے اور نہ ہی داڑھی ہوگی، آنکھیں سرمگی ہوں گی، اور وہ 70 لباس پہنے ہوئے ہوں گے، اور ہر جوڑا ہر گھڑی میں 70 رنگوں میں تبدیل ہوگا۔ جنتی مرد اپنا چہرہ جنتی بیوی کے چہرے میں آئینے سے بھی زیادہ روشن اور شفاف دیکھے گا، اور ایسے ہی اس کے سینے اور پنڈلیوں کا حال ہوگا۔ جنتی مردوں کی بیویاں خود اپنا چہرہ اپنے شوہر کے سینے اور پنڈلیوں میں دیکھیں گی، انہیں تھوک اور بلغم نہ آئے گی۔ اہل جنت ہر قسم کی نجاست اور کراہت کی چیزوں سے پاک ہوں گے، وہاں نہ تو پخانہ آئے گا اور نہ ہی ناک بہے گی، نہ منہ سے بدبو آئے گی، یہاں تک کہ کان کا میل اور بدن کا میل تک نہ ہوگا۔ عورتیں بھی ہر قسم کی نجاست یعنی حیض و نفاس سے پاک ہوں گی۔ حضرت زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک اہل کتاب کا آدمی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت عالیہ میں حاضر ہوا اور کہنے لگا کہ اے ابو القاسم، کیا آپ فرماتے ہیں کہ اہل جنت کھاتے پیتے ہیں؟ فرمایا کہ ہاں، اس ذات کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، وہاں ایک آدمی کو 100 آدمیوں کے کھانے پینے اور جمع کی قوت دی جائے گی۔ وہ کہنے لگا کہ جو کھائے پیے گا اسے فراغت کی حاجت بھی ہوگی، اور جنت تو پاکیزہ مقام ہے جہاں نجاست کا نام نہیں۔ ارشاد فرمایا کہ ان کو کستوری جیسا خوشبودار پسینہ آئے گا اور یہی ان کی حاجت سے فراغت ہوگی۔ ناظرین، جنت کی زمین ہموار ہے اور اس پر جاری نہریں اس کو کھود کر نہیں بنائی گئی، بلکہ زمین کے اوپر ہی رواں دواں ہیں، جن کے سنگریزے خوبصورت یاقوت اور موتیوں کے ہیں۔ جنت میں داخل ہونے والے سب سے پہلے گروہ کے چہرے 14ویں کے چاند کی طرح روشن ہوں گے، دوسرے گروہ کے چہرے آسمان پر چمکتے ہوئے ستاروں کی مانند روشن ہوں گے۔ یہ جنتی ہر قسم کی نجاست سے پاک ہوں گے۔ ان کے پاس سونے کی کنگیاں اور عود کی انگیٹھیاں ہوں گی، جن سے ایک مسحور کن خوشبو ہر طرف پھیل جائے گی۔ یہ تمام جنتی اپنی منزل پر پہنچ جائیں گے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دستک دیں گے۔ جنت کا دربان عرض کرے گا کہ کون ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جواب دیں گے کہ میں محمد ہوں، اور اپنے ساتھ اپنی امت کو بھی لایا ہوں۔ یہ سنتے ہی فوراً جنت کے دروازے کھول دیے جائیں گے۔
فرشتے استقبال کریں گے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سلامتی بھیجتے ہوئے مرحبا اور خوش آمدید کہیں گے۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جنت کے دروازوں کا درمیانی فاصلہ تقریباً 40 سال کے سفر کے برابر ہے۔ ایک اور روایت کے مطابق جنت کے دروازے اتنے چوڑے ہیں کہ ایک دروازے کے ایک حصے سے دوسرے حصے تک ایک تیز گھوڑا 70 برس میں پہنچے۔ ناظرین، جنت کے بڑے بڑے 8 دروازے ہیں۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جنت کے 8 دروازے ہیں، جن میں سے 7 دروازے بند ہیں اور ایک دروازہ توبہ کرنے والوں کے لیے کھلا ہے، اور قرب قیامت جب سورج مغرب سے طلوع ہوگا تو یہ دروازہ بھی بند ہو جائے گا۔ جس شخص نے اللہ کی رضا کے لیے نیک کاموں کی پابندی کی، اسے جنت کے ہر دروازے سے داخل ہونے کی اجازت ہوگی۔ ہر دروازہ اور دربان پکار کر کہے گا، اے اللہ کے نیک بندے، یہ دروازہ بہت اچھا ہے، یہاں سے داخل ہو جا۔ نماز کی پابندی کرنے والوں کو باب الصلاۃ سے داخل ہونے کی دعوت دی جائے گی، مجاہدین کو باب الجہاد سے اور روزہ داروں کو باب الریان سے داخل ہونے کی دعوت دی جائے گی، اور صدقہ کرنے والوں کو باب الصدقہ سے بلایا جائے گا۔ جنت کے درختوں کی اگر بات کی جائے تو وہ بھی بہت وسیع و عریض ہوں گے۔ ایک گھوڑ سوار جنت کے درخت کے سائے میں اگر 100 سال تک چلتا رہے تو بھی اس کو عبور نہیں کر سکے گا۔ جنت کے وسیع و عریض درختوں کے تنے خالص سونے کے ہوں گے۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنت کی کھجور کی صفات بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ جنت کی کھجور کے تنے سبز زمرد کے ہوں گے اور ٹہنیوں کی جڑیں سرخ سونے کی ہوں گی۔ جنتیوں کے لباس بھی اسی سے تیار کیے جائیں گے۔ ان کھجوروں کا پھل مٹکے کے برابر ہوگا، جو دودھ سے زیادہ سفید اور شہد سے زیادہ میٹھا اور مکھن سے زیادہ ملائم ہوگا۔ ناظرین، جنت میں ایک شجر طوبہ ہے۔ اس کے متعلق بیان ہوتا ہے کہ طوبہ جنت کا ایک درخت ہے۔ جنت میں جو بھی مکان اور رہائش گاہ ہے وہیں اس کا سایہ ہے۔ اس کی ایک شاخ ایسی ہوگی کہ اس پر قسم قسم کے پھل لگے ہوں گے اور ان پر بہت بڑے بڑے پرندے بیٹھے ہوں گے۔ جب کوئی شخص کسی پرندے کی خواہش کرے گا تو وہ اسے اپنے پاس بلائے گا تو وہ اس کے دسترخوان پر موجود ہوگا۔ جب وہ حسب خواہش اس کا کچھ حصہ کھا لے گا تو یہ پھر پرندہ بن کر اڑ جائے گا۔ جنت میں ہر قسم کے پھل بیک وقت موجود ہوں گے۔ ان کو حاصل کرنے کے لیے کوئی محنت نہیں کرنی پڑے گی۔ جب بھی کسی پھل کو کھانے کو جی چاہے گا تو وہ درخت خود اپنی شاخیں جھکائے حاضر ہو جائے گا۔ جنتی اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے جب چاہیں گے ان درختوں سے پھل لے سکیں گے۔ جنت میں 4 دریا ہیں، جن میں ایک پانی کا، ایک دودھ کا، ایک شہد کا اور ایک شراب کا ہے، اور ان سے ہی نہریں نکل کر ہر ایک کے محل تک جاتی ہیں۔ جنت میں یوں تو بے شمار نہریں ہیں، اور انہی نہروں میں سے ایک نہر نہر کوثر ہے۔ جنت میں موجود سونے چاندی کے کناروں اور یاقوت و مرجان اور موتیوں کے سنگریزوں والی یہ خوبصورت نہر، جس کو نہر کوثر کہا جاتا ہے، جو اللہ رب العزت نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بطور تحفہ عطا فرمائی۔ نہر کوثر کی مٹی کستوری سے زیادہ خوشبودار اور شہد سے زیادہ میٹھی اور برف سے زیادہ شفاف ہے، جس سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے امتیوں کو جام بھر بھر کے پلائیں گے۔ جنت میں بڑے بڑے خوبصورت عالیشان محلات ہوں گے۔ یہ محلات اس قدر شفاف ہوں گے کہ ان کے اندر سے باہر کا منظر اور باہر سے اندر کا منظر صاف دکھائی دے گا۔ جنت کے یہ محلات اپنے اپنے اعمال کے حساب سے عطا کیے جائیں گے۔ جنت میں ایک ایک موتی کا خیمہ ہوگا، جس کی بلندی 60 میل ہوگی۔ جنت میں جنتیوں کے لیے ہر قسم کے کھانے پینے اور عیش و آرام کا سامان موجود ہوگا۔ اللہ رب العزت نے اپنے نیک بندوں کے لیے لذیذ کھانے خوبصورت شیشے اور سونے چاندی کے برتنوں میں تیار کر رکھے ہیں۔ جنت میں لذیذ کھانوں کے ساتھ ساتھ پینے کے لیے پانی، دودھ، شہد اور شراب اور طرح طرح کے مشروبات پیش کیے جائیں گے۔ وہاں کی شراب دنیاوی شراب کی طرح بدبودار اور کراہت والی نہیں ہوگی، اور نہ ہی اسے پینے سے سر درد ہوگا اور نہ ہی وہ بہکیں گے، بلکہ وہ ان تمام چیزوں سے پاک اور منور ہے۔ جنتیوں کے لیے خوبصورت ریشمی لباس ہوں گے۔ ان کے لباس اتنے خوبصورت ہوں گے کہ دنیا میں کسی کو بھی ایسے لباس نصیب نہ ہوئے ہوں گے۔ نہ تو جنتیوں کا حسن کم ہوگا اور نہ ہی ان کے لباس پوشیدہ ہوں گے۔ تمام جنتیوں کے چہرے روشن اور چمکدار ہوں گے، اور روز بروز ان کے حسن میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا۔ ان کے لیے خوبصورت اور عالیشان ممبر بچھائے جائیں گے،
जिन में सोने के मिंबर, चांदी के मिंबर, याकूत के मिंबर, ज़मरजुद के मिंबर, और उनमें से अदना मुश्क और काफूर के मिंबर पर बैठेगा। जन्नत में सब जन्नतियों के इखलाक नहायत ही आला होंगे। वहाँ कोई किसी को कमतर तसव्वुर नहीं करेगा। जन्नत में अल्लाह पाक जन्नतियों को उनकी बीवियों के साथ इकट्ठा फरमाएगा और उनकी बीवियों को हूरों पर सरदारी अता फरमाएगा। हूर जन्नत की ऐसी मखलूक है जो मोमिन बंदों को बतौर इनाम पेश की जाएंगी। जन्नत की हूरें इस कदर हसीन होंगी कि वहाँ की कोई औरत अगर ज़मीन की तरफ झांके तो ज़मीन से आसमान तक सब रोशन हो जाए और खुशबू से भर जाए और चांद और सूरज की रोशनी जाती रहे। एक रवायत में बयान होता है कि अगर हूर अपने हाथ की हथेली ज़मीन और आसमान के दरमियान निकाले तो उसके हुस्न की वजह से तमाम खलाइक फितने में पड़ जाएं, और अगर अपना दुपट्टा जाहिर करे तो उसकी खूबसूरती के आगे आफताब ऐसा हो जाए जैसे आफताब के सामने चिराग हो। अगर कोई हूर किसी समंदर में थूक दे तो समंदर शीरीं हो जाए, और एक और रवायत के मुताबिक अगर हूर 7 समंदरों में थूक दे तो वह शहद से ज़्यादा मीठे हो जाएं। हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान फरमाती हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त फरमाया कि जन्नत में हूर अफजल होगी या दुनियावी औरत। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दुनियावी औरत को हूर पर ऐसे ही फजीलत हासिल होगी जो बाहर वाले कपड़े को अंदर वाले कपड़े पर हासिल होती है। अंदर वाला कपड़ा बाहर वाले कपड़े की निस्बत मामूली होता है, इसलिए बीवी के सामने हूर की हैसियत मामूली होगी। दुनियावी औरतों का हुस्न भी हूरों के मुकाबले में बहुत ज़्यादा होगा, और ये हुस्न जमाल उसको इबादत की वजह से अता किया जाएगा जो रोज़ बरोज़ बढ़ता चला जाएगा। मोमिन मियाँ बीवी जन्नत में मियाँ बीवी की हैसियत से ही रहेंगे। जन्नत की औरतें हर किस्म की नजासत से पाक होंगी। जन्नत की ये औरतें इस कदर हसीन होंगी कि 70 पोशाकें पहनने के बावजूद उनका हुस्न उनकी पोशाकों के बाहर से दिखाई देगा। बीवियों के अलावा मोमिनों को 80,000 खिदमत गुजार और 72 हूरें मिलेंगी। जन्नत की हूरें बहुत ही हसीन होंगी जो सुरमगी आंखों वाली होंगी, और वो अपने शोहरों की हर तरह से खिदमत गुजार होंगी जो नीची नज़रों वाली होंगी और अपने शोहरों के अलावा किसी पर नज़र न डालेंगी। और इन तमाम नेमतों से बढ़कर जन्नतियों को दीदारे इलाही का शर्फ हासिल होगा जो जन्नत की तमाम नेमतों और ऐशो आराम से बढ़कर होगा, जिसका वादा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कर रखा है। एक रवायत में है कि अल्लाह ताला अपने फरिश्तों से फरमाएंगे कि मेरे नेक बंदों को कुछ खिलाओ। चुनाचे हर तरह के खाने लाए जाएंगे और हर लुकमे में पहले से ज़्यादा अलग लज्जत पाएंगे। खाने से फरागत के बाद अल्लाह ताला इरशाद फरमाएंगे कि मेरे बंदों को कुछ पिलाओ, तो कई तरह के मशरूबात लाए जाएंगे और वो हर सांस पर पहले से ज़्यादा जुदा जायका और लज्जत पाएंगे। इससे फारिग होंगे तो अल्लाह ताला फरमाएंगे, मैं तुम्हारा रब हूँ, मैंने अपना वादा जो तुमसे किया था सच्चा कर दिया, सो अब तुम मुझसे मांगो तो मैं तुम्हें अता कर दूँ। अहले जन्नत अर्ज करेंगे, ए हमारे परवरदिगार, हम आपकी रजामंदी चाहते हैं। और इस सवाल की 2 से 3 बार तकरार होगी तो अल्लाह पाक इरशाद फरमाएंगे कि मैं तुम्हें वो इकराम बख्शूंगा जो सब नेमतों से बढ़कर होगा। चुनाचे सब पर्दे हटा दिए जाएंगे और कुदरत इलाही को जब तक मंजूर होगा खूब खूब नेमत दीदारे इलाही हासिल होगी। और फिर अल्लाह की बारगाह में तमाम मोमिन सजदा रेज होंगे। जब तक खुदा ताला को मंजूर होगा सजदे में रहेंगे। फिर अल्लाह पाक इरशाद फरमाएंगे कि अपने सर उठा लो, ये इबादत का मौका नहीं। बस वो जन्नत के तमाम इनामात को भूल जाएंगे और दीदारे इलाही की एक झलक इन तमाम नेमतों से ज़्यादा महबूब होगी। मोमिन जब दीदारे इलाही के बाद अपने अहले खाना की तरफ लौटेंगे तो उनकी बीवियां उनके हुस्न जमाल में पहले से ज़्यादा इजाफा देख कर कहेंगी, तुम तो पहले से भी कहीं ज़्यादा हसीन बनकर लौटे हो। सुभान अल्लाह। दुआ है कि अल्लाह ताला हमें अमले साले की तौफीक अता फरमाए ताकि जन्नत में दाखिल होने वालों में हमारा शुमार भी हो जाए। आमीन। नाज़रीन, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया।